بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں آج ہم کمیونٹیز پڑھتے ہیں، دو قسم کی ہوتی ہیں، رولر میں یعنی دیہات اور اربن مانے شہر. دیہات مانے ولیج، اور ولیج میں جو لوگ کام کرتے ہیں وہ ایگریکلچر کا کام ہوتا ہے، اور اربن میں جو لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں وہ انڈسٹریز میں کام کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ اس کا کوڈ ہے پٹائی ٹائی، ٹھیک ہے نا؟ پٹائی ٹائی، ٹھیک ہے نا؟ کلیئر ہو گیا یہ؟ اب آپ کو دیکھتے ہیں، یہاں پہ یہ جو ای لکھا ہے ایجوکیشن، اسے چھوڑ دیں، اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اچھا اب کوڈ پڑھتے ہیں. پی سے کیا ہے؟ پاپولیشن ڈفرینس. رورل ایریا میں پاپولیشن کم ہوتی ہے، چھوٹے چھوٹے ٹاؤنز ہوتے ہیں، چھوٹے چھوٹے دیہات ہوتے ہیں، ان میں پاپولیشن ہوتی ہے، جبکہ اربن میں زیادہ آبادی ہوتی ہے، بڑے بڑے سٹیز ہوتے ہیں. ایریا جو لوگ کام کرتے ہیں وہیں پہ رہتے ہیں، اسی جگہ قریب میں. آپ نے دیکھا ہوگا فلموں میں، گاؤں میں عورت گھر سے کھانا لے کے آتی ہے شوہر کے لیے، اور شوہر کھانا کھا رہا ہوتا ہے. دیہات میں ایسا ہی ہوتا ہے، لیکن یہاں پہ بہت دور ہوتا ہے آفس اور گھر. میرا آفس 1 گھنٹے کے فاصلے پہ ہے. آپ بھی سوچیں کتنا دور تھک جاتا ہے، آنے جانے میں تھک جاتے ہیں. ٹریڈیشنز دیہاتوں میں، رورل ایریا میں کیا ہوتی ہے؟ رول آف تھمب ہے، جو باپ دادا کر رہے ہیں ویسے ہی ہو رہا ہے. رول آف تھمب کا مطلب ہوتا ہے جو باپ دادا کر رہے ہیں وہی ہو رہا ہے. اور اربن ایریا میں، سٹیز میں ماڈرن میتھڈ ہوتے ہیں. اربن مانے سٹی. انفراسٹرکچر یہاں ہوتا ہی نہیں، نہ لائٹ، نہ گیس، نہ بجلی، نہ پاور، نہ روڈ، ٹھیک ہے نا؟ یہاں پہ کیا ہوتا ہے؟ لائٹ، گیس، فون، الیکٹرسٹی، پاور، سب ہوتا ہے کہاں؟ اربن میں، سٹی میں. ایکوینٹس، لوگ ایک دوسرے کو جانتے ہیں وہاں پہ، ہر گاؤں والا دوسرے گاؤں والے کو جانتا ہے. یہاں پہ تو پڑوسی کا پتہ نہیں ہوتا اربن میں، کہ پڑوسی جو ہے وہ کون ہے، ٹھیک ہے نا؟ پڑوسن کا شاید پتہ لگ جائے کہ پڑوسن بڑی خوبصورت رہتی ہے، لیکن پڑوسی کا پتہ ہی نہیں ہوتا. ٹرانسپورٹیشن، ہارس، کیمل، ڈنکی گاؤں میں ہوتا ہے. یہاں پہ ٹرک، شپ، ریلوے، ایروپلین. انکم رورل میں لوگوں کی کم ہوتی ہے، اس لیے انویسٹمنٹ بھی کم ہوتی ہے وہاں پہ. اربن میں انکم بہت زیادہ ہوتی ہے لوگوں کی، کروڑوں میں ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ امیر ہوتے ہیں، انویسٹمنٹ کرتے ہیں. ایجوکیشن یا مدرسے لیول پہ ہوتی ہے. یہاں اسکول ہیں، بڑے بڑے یونیورسٹیز ہیں، بڑی بڑی سی اے، پی ایچ ڈی، لا، ڈاکٹر، انجینئر، سب یہ بن جاتے ہیں اربن میں. تو یہ فرق ہے اربن اور رورل کمیونٹی کا، آپ کی سمجھ میں آ گیا تو یہ ایگزام میں آئے گا، بہت امپورٹنٹ ہے.